दोस्तों, मजबूर और बेनियाज का रिश्ता। मजबूर का काम मांगना है बस। पूरे यकीन से मांगो, दुनिया और आखिरत दोनों देगा इंशाअल्लाह। दोस्तों, जब इंसान पैदा होता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो अपने इख्तियार में रखी हैं, क्योंकि वो बेनियाज है। उसको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। जो भी है वो इंसान को है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब ज़िंदगी दी है तो उसमें आजमाइश रखी है, और उसमें इंसान को परेशानियां भी मिलती हैं, मायूसियां भी मिलती हैं, दुख भी मिलते हैं, और ज़ाहिर सी बात है दूसरी तरफ सुख भी मिलते हैं। कभी हंसी खेलती ज़िंदगी उजड़ जाती है, बहुत कुछ तबाह बर्बाद हो जाता है। बहुत सी ख्वाहिशें ऐसी होती हैं कि जिनको आग लग जाती है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं होता कि ज़िंदगी से मायूस हो जाए, क्योंकि मालिक है, मुख्तार है, वो बेहतर जानता है हमारे लिए क्या है, क्योंकि उसकी हम पैदाइश हैं, उसकी तख्लीक है। दोस्तों, बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि हमें अपने घर नहीं मिलते, हम मजबूर हो जाते हैं, अपने वतन छोड़ने पे मजबूर हो जाते हैं। तो ये सब कुछ तो अल्लाह रब्बुल आलमीन बेहतर जानते हैं कि ऐसा क्यों है, इसके पीछे क्या बेहतरी है। ज़ाहिर सी बात है, मालिक है। जो मालिक होता है वो बेनियाज होता है, और फिर उसको किसी की चीज़ की हाजत नहीं होती। हाजत तो उसको होती है जो मजबूर है। हम मखलूक हैं, हम खालिक से मांग सकते हैं। आप ये देखें, इस दुनिया में एक तरफ सूरज वही चढ़ता है, एक तरफ मालो दौलत होती है, पूरे आसाइशें होती हैं, लंबी ऊंची बिल्डिंगें होती हैं, वहाँ पे भी वही इंसान रहते हैं। और दूसरी तरफ देखें कि एक तरफ ऊंची बिल्डिंगें हैं और उसके साथ ही झोंपड़ियों के घर हैं। आप अंदाज़ा करें, उसी तरीके के इंसान वहाँ भी रहते हैं। तो दोस्तों, ये तो मुकद्दर के खेल है ना। अब जिसने ये मखलूक बनाई है उसी को पता है कि हमारे लिए क्या बेहतर है, हमें क्या मिलना ज़रूरी है। किसी को मिलता है, बहुत ज़्यादा मिलता है, लग्जरी ज़िंदगी मिलती है, सोने का चम्मच लेके पैदा होता है, और दूसरी तरफ होता है कि लाइन में लगे होते हैं पानी भी लेने के लिए। तो दोस्तों, ये ज़िंदगी में इंसान को अगर दिया जाता है तो उसके साथ साथ उसकी जिम्मेदारियां भी होती हैं। इंसान ये समझता है कि मैं इस दुनिया का मालदार तरीन बंदा हूँ, ये मेरा हक है। ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। अगर किसी को बहुत ज़्यादा मिला है तो ये अंदाज़ा करें कि उसका हिसाब किताब भी उससे ज़्यादा है। कल को उसने मरना है तो उसने हिसाब किताब देना है। जो भूल जाते हैं वो अलग बात है। दौलत की आंखों पे पट्टियाँ चली जाती हैं, दिमाग ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि दिन ब दिन दौलत मिल रही होती है, तरक्की मिल रही होती है, किसी का ख्याल नहीं होता। इंसान खुद खुदा नौज़ुबिल्लाह बन बैठता है। वो समझता है कि जो कुछ भी है मेरी अकल है, मेरी दानिश है। शैतान बहका देता है, वो उसको सीधे रास्ते पे आने नहीं देता। यही पैसा जो होता है, कोई पता नहीं होता है कैसे कमाया है, वो रिश्वत से, वो हराम से, इसकी तमीज़ ही नहीं है। बस पैसा है, पैसा आना चाहिए, किसी भी रास्ते से आए। तो दोस्तों, ये तो इख्तियार इंसान को दिया है ना कि गलत और सही क्या है। इंसान दिन ब दिन लगा हुआ है, तबाही और बर्बादी की तरफ जा रहा है। वो कमा रहा है, पैसा ले रहा है, धड़ाधड़ बारिशें हो रही है उसके ऊपर पैसे। ये वार्निंग होती है दोस्तों। आप अंदाज़ा करें कि पैसा कमा कमा के इन लोगों ने लेके कहाँ जाना है। यहीं छोड़ के जाना है ना, या आगे आगे लेके जाएंगे, वहाँ जाके भी बिजनेस करेंगे। तो दोस्तों, जो जिन लोगों को अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अता किया है तो इसका ये मतलब नहीं कि वो हराम भी हो, हलाल हो। हलाल से भी मिलता है, थोड़ा वक्त लगता है, क्यों नहीं मिलता। वो राज़क अगर देना चाहे तो वो हलाल से आपको अरबपति खरबपति नहीं बना सकते। क्या इस दुनिया में ऐसा काम नहीं हुआ। दोस्तों, वक्त का खेल होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जितनी ज़िंदगी दी है इंसान को, उसमें उसने उसके लिए सब कुछ रखा है, और ये कहा भी है कि ये आजमाइश है। तो जब आजमाइश है, इम्तिहान है, तो फिर दोस्तों वहाँ पे फिर नकल मारोगे तो पकड़े तो जाओगे ना यार। ये लोग जो इतने अमीर हैं, आखिर इनके भी तो क्राइसिस आते हैं। फिर जब क्राइसिस आते हैं, ये अकलें कहाँ जाती हैं। अकलें इतना इतना कुछ बना लिया, लेकिन जब क्राइसिस आता है तो कंप्यूटर भी फेल हो जाते हैं। चिप क्राइसिस,
اور یہ سارا کچھ یہ اسی دنیا میں ہوتا ہے نا. اتنے جدید تحقیق کے باوجود بھی پھنس جاتے ہیں. تو اللہ رب العالمین نے انسان کی زندگی جو وہ بنائی ہے، تو جس کو جہاں رکھا ہے وہ اس کو بہتر پتہ ہے، لیکن انسان کمزور ہے، ظاہر سی بات ہے. تو پھر اس کا طریقہ کیا ہے؟ اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس نے کہا ہے کہ میں بے نیاز ہوں، اس کو کوئی حاجت نہیں ہے. تم مجبور ہو مجھ سے مانگو، میں دوں گا. آخر انسان کہاں جاتا ہے جب گاڑی خراب ہو جائے؟ ورک شاپ ہی جاتا ہے، مکینک کے پاس جاتا ہے، وہی اس کو صحیح کرتا ہے. تو دوستو، انسان کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ جب اس کی کوئی تکلیف آ جائے، کوئی مصیبت آ جائے، یہ اللہ رب العالمین بہتر جانتے ہیں کہ اس نے کیوں دی ہے، تو اس کے بعد رجوع تو اللہ سے کرنا ہے نا، اس بے نیاز سے کرنا ہے نا. ہم تو بے نیاز نہیں ہے نا، ہم تو تکلیف میں ہیں. ہماری تکلیفیں اپنی جگہ ہیں. انسان کے اختیار میں ہے کہ وہ برائی کو روک سکے، وہ برے کام سے رک سکے، یہ اس کے اختیار میں دیا گیا ہے. دوستو، تھوڑے میں بھی گزارا ہو جاتا ہے، اللہ رب العالمین اس میں برکت ڈال دیتا ہے. پیسے کی دعا نہیں مانگو، برکت کی دعا مانگو. رزق وہی کھانا ہے جو آپ نے کا مقدر میں لکھا گیا ہے، اور وہ رزق کھا کے ہی مرنا ہے. انسان جو ہوتا ہے وہ اپنی اولادوں کو تربیت دیتا ہے، اپنے جو نظریات ہیں وہ اس کو دیتا ہے. تو ایسے بحثیت مسلمان ہمارا نظریہ ہے کہ رازق خدا کی ذات ہے، اسی سے مانگنا چاہیے. ہم اپنے بچوں کو یہی تربیت دیتے ہیں، قرآن پاک کی تعلیم دیتے ہیں. مسلمان ہیں نا، یقین اور عقیدے کی تعلیم دیں گے نا اپنے بچوں کو. تو جب بچوں کو بچپن سے یہ تعلیم ملے گی کہ رازق خدا کی ذات ہے اور وہ بے نیاز ہے، ہمیں اس سے مانگنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر میرا تسمہ بھی ٹوٹتا ہے تو میں اللہ سے مانگتا ہوں. تو پھر دوستو، اگر پریشانی اور مصیبتیں آتی ہیں تو ہمارا کام یہ نہیں ہے کہ ہم تلی لگا کے لیں، ہمارا کام ہے جھکنا. پھر اللہ کے آگے جھکو نا، مانگو نا. کیوں نہیں مانگتے؟ کیا اس دربار میں جانے کے لیے کوئی آپ کو سفارش کی ضرورت ہے؟ کیا وہاں کوئی گارڈ کھڑے ہیں؟ آپ نے تو وضو کرنا ہے، مصلی لینا ہے، بیٹھ جانا ہے. نہیں بھی ہے تو ہاتھ اٹھانے ہیں. ہاتھ بھی نہیں اٹھا سکتے، دل میں تو مانگ سکتے ہو، اللہ تو دلوں میں رہتا ہے. تو دوستو، یہ زندگی جو ہے یہ آزمائش گاہ ہے، یہ امتحان ہے. آپ کے آنسوؤں کی قدر کہیں نہیں ہوگی، کسی نے نہیں کرنی. کسی کے آگے اپنے آنسو مت بہاؤ، اپنے آپ کو ذلیل مت کرو. ان آنسوؤں کی بہت قدر ہے، جہاں قدر ہے وہاں بہا. پہنچو اس کی بارگاہ میں جو آپ کے آنسوؤں کی قدر جانتا ہے. وہ یہاں نہیں دے گا تو کیا ہوا، آخر میں تو آپ کو دے گا نا. توبہ کا جب دروازہ کھلا ہے، آخری سانس تک کھلا ہے، پھر پریشانی کس چیز کی ہے؟ ایک دفعہ پہنچو تو صحیح اسی دربار میں. جب اس دربار میں پہنچو گے تو جو مالک ہوتا ہے اس کے دربار میں جانے والا بھی اس کا حقدار بن جاتا ہے. پھر سب کچھ اسی کا ہوتا ہے. دیکھو اللہ رب العالمین اپنی رحمتیں کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. یہ جو اتنے لوگوں کو دنیاوی وسائل ملتے ہیں تو یہ اس کی رحمت سے مل رہا ہے نا. وہ بہتر جانتا ہے کس کو دینا ہے کس کو نہیں دینا. اگر وہ بہتر جانتا ہے کہ آپ کو وہ آزمائش میں نہیں ڈالنا چاہتا تو دوستو روکھے سوکھے میں بھی تو گزارا ہوتا ہے نا. بس اس سے برکت کی توفیق مانگو. کوئی لاکھ روپیہ کا کھانا کھا کے بھی مطمئن نہیں ہوتا، وہ کوئی چند والوں میں بھی اللہ تعالیٰ اس کو بس اس کی پورا کر دیتا ہے. اور یہ دیکھیں کہ آپ کو مانگنے کی توفیق دی ہے. دین آپ کا کہتا ہے تہجد میں اٹھو. دوستو، اللہ تہجد کی توفیق دیتا ہے. ان لوگوں میں بہادری آتی ہے. پھر کلام اللہ کے ذریعے شروع کہاں سے کرتے ہیں؟ بسم اللہ سے کرتے ہیں، الحمد شریف سے کرتے ہیں. تو دوستو، اللہ کی حمد بیان کرو، اس سے مانگو. وہ بے نیاز ہے، اس کو ضرورت نہیں ہے، ہمیں ضرورت ہے. ہمیں پورے یقین اور عقیدے سے مانگنا ہے. بس یہ ہمارے اختیار میں، اور اس یقین کے ساتھ اختیار میں ہے کہ جو رزق ملنا ہے وہ ہم نے کھانا ہے. جو اللہ کی طرف سے وہی ہم کھا سکتے ہیں. آپ اندازہ کریں، بعض اوقات آپ کھانا کھانے بیٹھے، کوئی کام پڑ گیا، چلے گئے، نہیں کھا سکتے. اور اس کے ساتھ صرف ہمارا یقین یہ ہے کہ ہمیں کوشش کرنی ہے، اللہ سے مانگنا ہے. اس کے آگے ہمارا اختیار نہیں ہے میرے دوستو. اس سے پورے یقین اور اعتقاد سے مانگو، انشاءاللہ تعالی وہ دنیا بھی دے گا اور آخرت بھی دے گا. تو یہ صرف دنیا مت مانگو، آخر میں کہیں نہ کہیں جانا تو ہے نا. بحیثیت مسلمان ہمارا یقین ہے نا.
آخرت اور وہی زندگی ہے. تو دوستو اللہ مجھے اور آپ کو بھی مانگنے کی توفیق دے. اور اس کے ساتھ ہی اگر کس کو ویڈیو اچھی لگے تو وہ لائک کرے، شیئر کرے، سبسکرائب کرے.